22वें पारे की तरावी मुकम्मल हो गई। आज की तरावी में 4 अजीम सूरतों की तिलावत हमारे सामने पेश की गई। सूरह अहज़ाब के बकिए हिस्से, सूरह सबा, सूरह फातिर और सूरह यासीन के कुछ हिस्से आज की तरावी में पेश किए गए। आज की तरावी में बहुत सारे पैगाम हैं, बहुत सारी हिदायतें हैं और बहुत सारी नसीहतें भी हैं, लेकिन मैं इख्तिसार के साथ चंद पैगाम आपके सामने पेश करता हूँ। सबसे पहले सूरह अहज़ाब में मुसलमान ख़वातीन के लिए चंद अहकाम बताए गए कि एक ख़ातून अगर वो मुसलमान है तो उसको ज़िंदगी कैसे बसर करनी चाहिए। इस सिलसिले में उम्महातुल मोमिनीन यानी रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़वाज मुतहरात को मुखातब करके ये कहा गया कि आप आम औरतों की तरह नहीं हैं। ये जुमला दुनिया की मुसलमान औरतों पर भी सादिक़ आता है कि जो गैर मुस्लिम औरतें हैं, ये कहा जा सकता है कि आप उनसे मुमताज़ हैं, आपकी हैसियत दुनिया की दीगर ख़वातीन के मुकाबले में ज़रा अलग है। तो ये चीज़ अगर हम सामने रखें, हमारी ख़वातीन सामने रखें, तो आज की तरावी में हमारी ख़वातीन के लिए बहुत पैगाम है। ये बताया गया कि आप चूँकि आम ख़वातीन की तरह नहीं हैं, दुनिया की दूसरी जो कौमें हैं उनकी जो औरतें जिस तरीक़े से रहती हैं, आपका उनसे कोई मुआजना नहीं है, कोई मुकाबला नहीं है। आप बालातर हैं, आप बुलंद तर हैं, आपकी हैसियत बहुत अजीम और बहुत बुलंद है, तो आपकी ज़िम्मेदारी भी बहुत अजीम है। तो आज की तरावी में बताया गया कि सबसे पहला काम यह है मुसलमान औरतों का कि जब किसी गैर मर्द से बात करने का मौका आ जाए तो नज़ाकत का मुज़ाहरा न करें, बल्कि दो टोक अंदाज में साफ़ सुथरी बात करें। चाहे फ़ेस टू फेस बात करने का मौका आ जाए बाज़ारों में या किसी मौके पर, या मोबाइल में किसी गैर मर्द से अगर बात कर रही हूँ, तो वहाँ के लिए भी ताकीद है कि आप नज़ाकत का मुज़ाहरा न करें, ताकि जिसके दिल में गंदगी है वो कोई बुरे ख्यालात पाल ले। ये पहली नसीहत है। दूसरी नसीहत ये की गई मुसलमान ख़वातीन को कि बग़ैर किसी शदीद ज़रूरत के और बग़ैर किसी शदीद मजबूरी के एक मुसलमान ख़ातून को अपने घर से बाहर कदम नहीं निकालना चाहिए। इस सिलसिले में शरीयत की ताक़ीद बड़ी वाज़ेह है। आप देख लीजिए, हमारे यहाँ चाहे बाज़ारों में ख़रीदारी के नाम पर हो, चाहे ईद की ख़रीदारी का मसला हो, चाहे रमज़ान की ख़रीदारी का मसला हो, या चाहे किसी और बहाने निकलने की बात हो, बेदरीग़ और बेधड़क हमारी माएँ, बहनें, बच्चियाँ, बेटियाँ बाज़ारों की रौनक बनती हैं। इस सिलसिले में इस्लामी शरीयत का मिजाज बिल्कुल वाज़ेह है। आप देख लीजिए, एक माँ है जिसके बेटे का इंतकाल हो गया, एक बीवी है जिसके शोहर का इंतकाल हो गया, एक बहन है जिसके भाई का इंतकाल हो गया। वहाँ भी ख़वातीन को मना है कि आप अपने सगे रिश्तेदार के जनाजे की नमाज में नहीं जा सकती। तमाम लोगों को जनाजे की नमाज में जाने की इजाज़त है, लेकिन मुसलमान ख़वातीन को चाहे कितना ही करीबी रिश्तेदार क्यों न हो, वो किसी जनाजे की नमाज में शरीक होने की इजाज़त नहीं है। उम्मे अतिया रज़ियल्लाहु ताला अन्हा खुद फरमाती हैं, बड़ी मशहूर हदीस है कि कुन्ना नुहैना अन इत्तिबाइल जनाइज़, हमें अल्लाह के रसूल ने जनाजे की नमाज़ पढ़ने से मना कर दिया। तो ये बहुत वाज़ेह पैगाम है कि जब हमारी माएँ, हमारी बहनें, हमारी बेटियाँ, उन्हें बिला वजह बग़ैर किसी ज़रूरत के जनाजे जैसी अजीम अमल में, जहाँ दुआ का अमल होता है, जाने से मना कर दिया गया, तो ये शरीयत कैसे गवारा करेगी कि हमारी माएँ, बहनें, बेटियाँ ईद की ख़रीदारी के नाम पर रमज़ान में, रमज़ान के मुक़द्दस दिनों में, रमज़ान के मुक़द्दस महीनों में बाज़ारों की रौनक बने। ये नुक्ता बड़ा अहम है। ऐसे ही आप देख लीजिए, अगर किसी ज़रूरत के तहत निकलना भी हो तो आज की तरावी में बताया गया कि बन सवर के नहीं निकलना है, सज धज के नहीं निकलना है, जाहिलियत की तरह, जाहिलों की तरह बनाव सिंगार करके बाज़ारों की रौनक नहीं बननी है, बल्कि वक़ार के साथ, संजीदगी के साथ, एहतिमाम के साथ जितनी ज़रूरत है उस कदर बाज़ार जाएँ और फिर उसके बाद वापस आ जाएँ। चौथी ताकीद ये है
کہ جب گھروں میں رہنا ہے تو نمازوں کی پابندی کریں، زکوٰۃ ادا کریں، اللہ اور اس کے رسول کی بات مانیں۔ تو یہ بہت واضح پیغام ہے جو آج کی تراویح میں ہماری خواتین کو دیا گیا ہے۔ دوسرا پیغام یہ ہے کہ جو مسلمان سوسائٹی ہے، مسلمان سماج ہے، ان کو یہ نصیحت کی گئی کہ آپ کے اندر اگر چند کوالٹی ہوگی، چند خوبیاں ہوں گی، تو کل قیامت کے دن اللہ پاک آپ کو معاف کرے گا، اپنی رحمتیں نازل کرے گا، دنیا میں بھی سرخروئی ہوگی اور آخرت میں بھی سرخروئی ہوگی۔ 10 صفات بتائی گئی کہ چاہے وہ کسی مرد کے اندر پائی جائے یا کسی عورت کے اندر پائی جائے، یہ خوبی جس کے اندر بھی ہوگی اس کی دنیا بھی کامیاب ہو جائے گی اور اس کی آخرت بھی کامیاب ہو جائے گی۔ سلسلہ وار بتایا گیا ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات والقانتین والقانتات، پوری سیریز ہے، یہ بتایا گیا کہ یہ تمام خوبیاں ایک مسلمان مرد کے اندر بھی ہونی چاہیے اور ایک مسلمان خاتون کے اندر بھی ہونی چاہیے۔ اس سلسلے میں بس ایک نقطے پہ میں بات کروں گا۔ قرآن نے آج کی تراویح میں کہا ان المسلمین والمسلمات والمؤمنین والمؤمنات، یعنی مسلمان مرد اور عورتیں اور ایمان لانے والیاں مرد اور ایمان لانے والے مرد اور ایمان لانے والیاں، یہ دو چیزوں کو الگ الگ بیان کیا گیا۔ اس سے پتہ چلتا ہے کہ اسلام مسلمان ہونا ایک چیز ہے، ایمان اور مومن ہونا دوسری چیز ہے۔ تو ہمیں مسلمان بھی ہونا ہے اور ہمیں مومن بھی ہونا ہے۔ ہماری ماؤں کو اندر اسلام بھی ہونا چاہیے اور ایمان بھی ہونا چاہیے۔ اسلام کس چیز کا نام ہے میں مختصراً واضح کر دوں۔ قرآن مجید میں سورہ حجرات میں اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ قالت الاعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولکن قولوا اسلمنا، یہ دیہات کے لوگ کہتے ہیں کہ بھی ہم مومن ہیں، ان سے کہہ دو کہ تمہارے اندر ایمان نہیں ہے، تم مسلمان ہو۔ ایمان اس وقت پیدا ہوگا جب تمہارے دلوں میں ایمان جگہ بنا لے گا، تب تم کہنا کہ تم مومن ہو۔ ایسے ہی ایک بڑی مشہور حدیث ہے، جناب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ یا معاشرہ من آمن بلسانہ ولم يدخل الایمان فی قلبی، اے وہ لوگوں جو زبان سے اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو لیکن ایمان جن کے دلوں میں داخل نہیں ہوا ہے، لا تتبعوا اوراد المسلمین، کسی مسلمان کے پیچھے نہ پڑنا۔ تو یہ حدیث بتاتی ہے کہ مسلمان ہونا ایک چیز ہے اور مومن ہونا دوسری چیز ہے۔ مومن کسے کہتے ہیں؟ مومن چونکہ دل کی کیفیت کا نام ہے، اسلام زبان کی کیفیت کا نام ہے۔ آپ ظاہراً نماز پڑھ لیں، روزہ رکھ لیں، حج کر لیں، زکوٰۃ دے دیں، یہ آپ کے اسلام کے لیے ضروری چیز ہے۔ ایمان کے لیے ضروری کیا ہے وہ 2-3 نکات میں آپ کو بتاؤں تاکہ واضح ہو جائے کہ ایمان کسے کہتے ہیں۔ جناب صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک حدیث ہے، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ وہ بڑی مشہور حدیث اس وقت مجھے یاد نہیں آ رہی ہے لیکن اس کے واضح الفاظ ہیں، اکمل المؤمنین ایمانا احسنهم خلقا، مکمل ایمان اس کا ہوگا جس کے اخلاق سب سے اچھے ہوں گے۔ اخلاق کا معاملہ دل سے ہے، یعنی دل میں جب کیفیت بدلے گی تو ہمارے اندر ایمان پیدا ہوگا۔ ایسے ایک حدیث میں اللہ کے رسول نے فرمایا کہ مثل المؤمنین فی توادہم وتراحمہم وتعاطفہم مثل الجسد، ایمان لانے والوں کی مثال ایسی جیسے کہ ایک جسم کی طرح، یعنی جسم کے کسی حصے کو تکلیف پہنچتی ہے تو پورا جسم اس کے درد کو محسوس کرتا ہے۔ ایمان دل کی کیفیت کا نام ہے، تو یہ ہمارے اندر پیدا ہونی چاہیے۔ ویسے آپ سورہ مومنون کا مطالعہ کریں، اس میں ایمان لانے والوں کی صفات بتائی گئی، قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتہم خاشعون۔ تو ایمان دل کی کیفیت کا نام ہے، یہ بات ہمارے سامنے واضح ہونی چاہیے۔ تیسری بات جو آج کی تراویح میں ہمارے سامنے پیش کی گئی ہے، ہم عام طور پہ اور یہ جانتے بھی حقیقت بھی ہے کہ انسان اشرف المخلوقات ہے، ہم سے بہتر مخلوق اللہ پاک نے اس دنیا میں نہیں بنائی، لیکن یہ تصویر کا ایک رخ ہے۔ تصویر کا دوسرا رخ قرآن مجید نے جگہ جگہ بتایا ہے۔ انسانوں کی بہت ساری کمیاں قرآن مجید نے بتایا، آج کی تراویح میں بھی اس میں ایک کمی کا تذکرہ کیا گیا، کہا گیا ان الانسان ظلوما جہولا، انہ کان ظلوما جہولا، انسان جو ہے ظالم ہے اور جاہل ہے۔ انسان کی برائی یہ بھی ہے کہ ان الانسان خلق ہلوعا، انسان بڑا جلد باز ہے۔ ایک اور کمی بتائی گئی وکان الانسان عجولا، یہ بہت اس کے مزاج میں، اس کی فطرت میں جو ہے جلد بازی شامل ہے۔ ایک اور جگہ فرمایا گیا خلق الانسان ضعیفا، انسان کو ہم نے بڑا کمزور بنایا ہے۔ سورہ عادیات میں ہے کہ ان الانسان لربہ لکنود، انسان اپنے رب کا بڑا نافرمان ہے۔ پھر اسی سورہ میں آگے فرمایا گیا وانہ لحب الخیر لشدید،
انسان مال و دولت کی محبت میں بری طریقے سے گرفتار ہے۔ ایسے ہی انسان کے ایک اور عیب بتایا گیا کہ وَكَانَ الْإِنسَانُ أَكْثَرَ شَيْئًا جَدَلًا، انسان بڑا جھگڑالو ہے، بڑا جلد باز ہے، بڑا ظالم ہے۔ تو یہ انسان کی ایک اور تصویر آج کی تراویح میں ہمارے سامنے پیش کی گئی۔ انسان کے مزاج میں یہ تمام کمیاں شامل ہیں، ان کمیوں کو لے کر انسان کبھی کامیاب نہیں ہو سکتا۔ تو جو عبادتیں ہمارے اوپر فرض کی گئی ہیں، چاہے وہ نماز کی شکل میں ہو، چاہے وہ روزوں کی شکل میں ہو، چاہے وہ زکوٰۃ کی شکل میں ہو، چاہے وہ حج کی شکل میں ہو، یہ تمام چیزیں انسان کے اندر کی کمیوں کو دور کرنے کے لیے بنائی گئی ہیں۔ رمضان کا پورا نظام جو ہے، روزے کا پورا نظام اسی بنیاد پر قائم ہے۔ تو اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اپنی کمیوں کو دور کرنے کی توفیق دے اور قرآن مجید کی ایک ایک آیت پہ غور کرنے کی طاقت دے آمین یا رب العالمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔